السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا چہرہ بتا, قرآن کہتا ہے والضحا. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی زلفیں بتا, قرآن کہتا ہے واللیلی اذا سجا. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے دانت بتا, قرآن کہتا ہے یاسین. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی آنکھیں بتا, قرآن کہتا ہے الم نجعل له عینین. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے لب بتا, قرآن کہتا ہے ولسانا وشفتین. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا سینہ بتا تو قرآن نے کہا الم نشرح لک صدرک. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا زمانہ بتا تو قرآن نے کہا والعصر. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی کملی بتا تو قرآن نے کہا یا ایھا المزمل. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا بستر بتا تو قرآن نے کہا یا ایھا المدثر. میں نے پوچھا قرآن بتا میرے آقا کی رحمت کیا تھی تو قرآن نے کہا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے ازواج کا تو قرآن نے کہا امہات المؤمنین. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا پہلا یار کون تھا تو قرآن نے کہا والذین معہ. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا دوسرا یار کون تھا تو قرآن نے کہا اسرا علی الکفار. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا تیسرا یار کون تھا تو قرآن نے کہا رحماء بینکم. میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا چوتھا یار کون تھا.